बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शराजी। प्रोग्राम है फ़ैसला आपका। नाज़रीन, इस वक्त की जो सूरत हाल है वो ख़ित्ते की वो मज़ीद कशीदा होती नज़र आ रही है और अब से थोड़ी देर पहले अमरीकी सेंटकॉम ने एक अहम प्रेस ब्रीफिंग की जिसमें उन्होंने बताया कि इब्तदाई 100 घंटों में ईरान के 17 ईरानी जो बहरी जहाज़ हैं उनको तबाह किया गया है। दूसरी जानिब पासदारान इनकलाब ने यह दावा किया है कि अब तक 650 अमरीकी फ़ौजी मारे गए हैं। आज दुबई के ऊपर भी और सऊदी अरब के जो वहाँ पे जो एक CIA हेडक्वार्टर था उसके ऊपर भी हमला जो है वो किया गया था। ये भी आपको बता दें कि एक अमरीकी आबदोज़ जो है उसने भी ये दावा किया है कि ईरानी जहाज़ जो है उसको तबाह किया गया, जिसमें कि 101 अफराद जो है वो लापता हैं। ताहम जो श्रीलंकन हुक्काम है वो ये कह रहे हैं कि किसी तबाही के हमें मामलात नहीं मिल रहे, अलबत्ता कुछ लोगों की वहाँ पर जो जहाज़ डूबने की इत्तलात जो है वो दुरुस्त है। फाइनेंशियल टाइम्स एक स्टोरी देता है, वो ये कहता है कि बहरे हुर्मुज़ में जो कशीदगी है उसकी वजह से तमाम जो खलीजी ममालिक है वहाँ पर खुराक की जो तरसील है वो मुतासर हो रही है और ये रास्ता अनाज, गंदम, पानी, तेल और दीगर जो ज़रूरी खुराक थी उसके लिए इस्तेमाल किया जाता था। तकरीबन 30 मिलियन टन अनाज यहाँ से गुजरा जिसमें ज़्यादातर ईरान को गया। और ये भी मैं आपको बता दूं कि इसके हवाले से जो तमाम खलीजी ममालिक है वहाँ पर खुराक की कीमतें भी बढ़ गई हैं और किल्लत का ख़तरा भी पैदा हो चुका है। अमरीकी सेक्रेटरी ख़जाना ने एक प्रेस ब्रीफिंग की और उसमें उन्होंने ये कहा है कि ईरानी फ़िज़ाओं पर मुकम्मल कंट्रोल हासिल किया गया है। सदर ट्रंप के पास वाज़ेह हिकमत अमली मौजूद है। ये याद रहे कि उनके ऊपर तनकीद की जा रही है कि उनके पास ईरान के हवाले से वाज़ेह हिकमत अमली मौजूद नहीं है। ये जो सारी उन्होंने बातें की ये एक प्रेस ब्रीफिंग के बाद उन्होंने किया। एक ब्रीफिंग थी जो कि सिक्योरिटी के ऊपर ब्रीफिंग थी जिसमें कि डेमोक्रेट्स भी और तमाम जो सेनेटर्स थे वो इसके अंदर शरीक थे। इस ब्रीफिंग के बाद कुछ लोग जो हैं वो बाहर आए और उन्होंने बातचीत की और वो सख्त डिप्रेशन में थे जो कि अमरीकी सेनेटर्स थे और उन्होंने जो मीडिया के सामने इस इन कैमरा ब्रीफिंग के हवाले से बात की वो काफ़ी ज़्यादा चौंका देने वाली है। बहुत से जो सेनेटर्स थे उन्होंने ये दावा किया है कि अमेरिका के पास कोई स्ट्रैटेजी मौजूद नहीं है। किस किस ने क्या कहा है ज़रा सुनिएगा, फिर इसके ऊपर मज़ीद बात करते हैं। Just left a classified briefing on Iran, and here's what I can say. It is so much worse than you thought. You are right to be worried. Trump administration has no plan in Iran. This illegal war is based on lies, and it was launched without any imminent threat to our nation. There was no imminent threat to the United States of America by the Iranians. There was a threat to Israel. Then we are in uncharted territory. We have seen the goals for this operation change now, I believe, 4 or 5 times. No explanation for why Donald Trump broke his promise to the country when he said he wasn't going to drag us into additional wars. We know Iran has no nuclear weapons capability. Donald Trump said he was going to liberate the people of Iran. But if you look at public reporting about the CIA's assessment, it says that they concluded that if you get rid of the Iranian leadership, you're very likely to get a much more, even more radical group in their place. Donald Trump is waging an illegal war, and he has no plan to end it. Today he said we attacked Iran because he had a feeling, but we know the truth. Trump is lying about Iran's nuclear capacity. He's lying about Iran's missile capabilities, and he's dragging the United States into another endless war in the Middle East. The war in Iran must end now. सो ये वो सेनेटर्स हैं जो कि बाहर आए और उन्होंने ये बात कही कि ईरान के ऊपर हमला जो था वो अमेरिका की जंग नहीं थी बल्कि ये इजराइल की ईमा के ऊपर ये हमला किया गया और कोई एंड गेम या कोई एंड प्लान जो है वो अमेरिका के पास मौजूद नहीं है। ये भी कहा गया कि फौरी तौर पर इस जंग को ख़त्म किया जाए। ये याद रहे कि IAEA इससे पहले ये उनके सरबराह जो है ये क्लेम कर चुके हैं कि ईरान के पास जो है वो एटमी हथियार नहीं थे जब उनके ऊपर हमला किया गया, ना ही उनके पास ये सलाहियत मौजूद थी।
अल जज़ीरा की स्टोरी है कि अमेरिका पर ईरान के जो हमले हैं उसमें हथियारों की कमी वाकई हो सकती है। पाकिस्तान के अंदर भी आज मुख्तलिफ जो सियासी रहनुमा थे उनका इजलास वज़ीर आज़म हाउस में बुलाया गया था, सिक्योरिटी ब्रीफिंग दी गई थी, अलामिया जारी किया गया जिसमें कहा गया कि सफारती कोशिशों से आगाह किया गया। जो ज़राए बता रहे हैं मौलाना फजल रहमान साहब ने इस मौके के ऊपर हुकूमत के ऊपर तनकीद की कि ये ब्रीफिंग जो है वो पार्लियामान में होनी चाहिए थी और पार्लियामेंट को एतमाद में लिए जाने की ज़रूरत थी। याद रहे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन और उनके सरबरा जो कि इस वक्त अपोजिशन लीडर भी है महमूद खान अचकज़ई साहब, वो इस ब्रीफिंग में नहीं गए और इसका बाइकआउट किया गया। बैरिस्टर गौहर साहब को आपने सुना, क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को यहाँ जाना चाहिए था? और अगर नहीं गए तो मशरूत जो उन्होंने एक शर्त रखी कि इमरान खान साहब के साथ मुलाकात करवाई जाए वो कितनी दुरुस्त थी? इन सारे मौज़ूआत पे बात करेंगे। हमारे साथ जनाब शहरियार आफरीदी साहब तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा रुकने कौमी असम्बली मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। हमारे साथ होंगे बैरिस्टर ज़फ़रुल्लाह खान साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा और साबिक वफाकी वज़ीर। हमारे साथ जनरल ज़ाहिद महमूद साहब मौजूद हैं जो कि दिफाई तज्ज़िया निगार हैं और हमारे साथ मौजूद हैं इस वक्त टेलीफोन पर नवीद कमर साहब जिनसे हम बात करेंगे सबसे पहले और उनसे पूछेंगे कि ये जो ब्रीफिंग हुई है इसका आउटकम क्या है, उससे उनको क्या वहाँ पे कोई सेटिस्फेक्शन जो पाकिस्तान के इक़दामात हैं उनसे कोई मुतमईन वो हुए हैं कि नहीं? अस्सलाम वालेकुम नवीद कमर साहब। वालेकुम सलाम सर, बहुत बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिए। बताइएगा कि आज की ब्रीफिंग कैसी थी और क्या मुतमईन हुए बतौर पार्लियामेंटेरियन के पाकिस्तान की हुकूमत और रियासत जो इक़दामात कर रही है खित्ते की सूरत हाल से मुतालिक, क्या मौक़िफ़ है आपका सर? देखिए आसमा, जैसे आपको पता है कि ये ब्रीफिंग इन कैमरा थी जी। तो जो एक्चुअली प्रोसीडिंग्स थी वो तो मुनासिब भी नहीं है उस पर बात करना। लेकिन देखें मुल्क की जब पॉलिसी बनती है तो सबकी मशावरत से बननी चाहिए क्योंकि ये इशू ना गवर्नमेंट का है ना मुस्लिम लीग का है, ये पाकिस्तान का इशू है क्योंकि एक बहुत ही सीरियस सिचुएशन हमारे बॉर्डर्स पे हर तरफ से बन रही है। तो इसमें जाहिर है कि जो लोग भी पार्टिसिपेट किए उन्होंने उसी पर्सपेक्टिव से बात की कि पाकिस्तान को किस तरह से पाकिस्तान के लिए खतरात जो हैं उनको कम से कम किस तरह से किया जाए। और उसमें जैसे आपने कहा होना तो ये चाहिए था कि तमाम सियासी पार्टियां मौजूद होती लेकिन नहीं आई। बहरहाल मुझे ये यकीन है कि वो भी एक पाकिस्तानी की हैसियत से सोचते अगर होते भी यहाँ। और उसके बाद ये जो तजवीज़ सिर्फ मौलाना साहब नहीं काफ़ी लोगों ने ये तजवीज़ दी कि एक जॉइंट सेशन होना चाहिए इन कैमरा, वहाँ भी डिस्कशन होना चाहिए जिसको बाय एंड लार्ज प्राइम मिनिस्टर ने वेलकम किया, उन्होंने इसको नेगेटिवली नहीं देखा। तो मेरा ख्याल है कि वो लार्जर कंसेंसस वहाँ भी होना चाहिए। बाकी अब जाहिर है कि एक सूरत हाल ऐसी है जो कि लम्हा तब्दील हो रही है और हमें अपने जो सिचुएशन है उस पे बिल्कुल कड़ी नज़र भी रखनी है और हर वक्त गवर्नमेंट के लिए भी ये गाइडेंस रखनी है कि पाकिस्तान इस सारे सिनेरियो में अगर बेहतर नहीं हो सकता तो कम से कम उसकी बचत होती रहे। बिल्कुल नवीद कमर साहब, जैसे ज़ाहिर है कि इसकी जो ज़ाहिर हसास मालूमात है उसके ऊपर तो हम तफसीलात में ना जा सकते हैं ना जाएंगे, लेकिन ओवरऑल एज अ पॉलिटिशियन आपको क्या लगता है कि इस वक्त करना क्या चाहिए इमीडिएटली? एक तो पार्लियामेंट का सेशन आपने कहा, प्राइम मिनिस्टर ने एग्री किया कि जॉइंट सेशन जो है वो इन कैमरा होना चाहिए, लेकिन उसके साथ साथ आपको क्या लगता है कि कौन से इकदाम फ़ौरन लेने हैं? क्योंकि वज़ीर ख़जाना का आपने सुना है वो कह रहे हैं जी हमारे पास ज़ाहिर है कि अभी तेल मौजूद है, घबराने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आगे जाके तवानाई के मसाइल हो सकते हैं। देखिए तवानाई के मसाइल तो सिर्फ पाकिस्तान के लिए पूरी दुनिया के लिए हो सकते हैं क्योंकि स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ से आपको पता है कि दुनिया का एक बहुत बड़ा एनर्जी का जो जरिया है वो वहाँ से आता है और वो तकरीबन या अगर बंद नहीं है तो इतना महंगा होता जा रहा है कि वहाँ से तेल का गुजर भी जो है वो मुश्किल होगा। तो पाकिस्तान भी उसकी जद में आएगा। पाकिस्तान भी ऑयल इंपोर्ट करता है, उसके साथ साथ जो LNG की प्रोडक्शन है कतर की वो भी फिलहाल रोक दी गई है।
تو انرجی کرائسس تو پوری دنیا میں آنا ہے. جو دنیا میں تیل کی قیمتیں ہیں وہ اچھی خاصی بڑھ جائیں گی. جو ایک ہمارے ہاں بچت ہو رہی تھی تھوڑی بہت باقی مشکلات کے ہوتے ہوئے وہ یہ تھی کہ آئل پرائسز بہرحال ایک مناسب لیول پہ تھی جو کہ اب نہیں ہوں گی, اور اس کو بھی ہم نے اپنے بجٹ کے خساروں میں اور ان ساری چیزوں میں دیکھنا ہے. لیکن فائنلی یہ کہنا کہ پاکستان کو اس سارے کانفلکٹ میں اپنے آپ کو بڑا بچا کے پھونک کے چلنا ہوگا, کیونکہ ایک طرف ایران ہے, دوسری طرف جو ہے وہ ہمارے عرب جو ممالک ہیں, گلف کے ہوں, سعودی عرب ہو, جی سی سی, تو ان سب کے ساتھ کیونکہ ہمارے روابط اچھے ہیں تو رائٹ اور رانگ کی تو ایک الگ بات ہوتی ہے, لیکن پاکستان کو سب کے ساتھ اپنے تعلقات بہتر کر کے ہی چلنے ہوں گے. سر کوئکلی میں یہ بھی جان لوں آپ سے, چونکہ آپ سابق وزیر خزانہ بھی رہے ہیں, یو اے ای کے ساتھ ہمارے $2 ارب ہیں جو کہ رول اوور ہونے ہیں, وہ ابھی تک درمیان میں ہیں معاملات, یہ جنگ چھڑ چکی ہے, تو کیا آپ کو اس کے کیا امکانات نظر آ رہے ہیں؟ ظاہر ہے ہمیں اس کی بھی ضرورت ہے, اور دوسری جانب دو مسلمان اسما وہ ایک ایسی چیز تھی جس سے ہم اپنا بجٹ ڈیفیسٹ جو ہے اس کو ود ان کنٹرول اور آئی ایم ایف کی جو شرائط ہیں ان کے تابع رکھ رہے تھے. لیکن آج کی صورتحال مختلف ہے جو کہ آج سے ایک ہفتہ پہلے کی تھی, تو ظاہر ہے کہ ہم نے اپنے نمبرز کو بھی دیکھنا ہوگا اور آئی ایم ایف سے بھی بات کرنی ہوگی کہ اگر یہ نہ بھی ہو سکے کہ یو اے ای خود اپنے ایک طریقے سے جنگ کی حالت میں آ گیا ہے, کیا یہ وہ افورڈ کر سکے گا نہیں, تو اس کو ہم نے اس کو بھی اور دوسرے آپشنز کو بھی دیکھنا ہوگا. سر بہت بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ, آپ نے ہمیں وقت دیا. شہریار افریدی صاحب شکریہ آپ کا بھی, بیرسٹر صاحب آپ نے جوائن کیا ہے. یہ بتائیے گا کہ ابھی جو ظاہر ہے جو صورتحال ہے اس میں پاکستان تحریک انصاف کی پارٹیسپیشن بہت اہم تھی اور ہے ابھی بھی, کیونکہ ایک بڑی سیاسی سی جماعت ہے اور پاپولر پارٹی ہے, تو کیوں نہیں پاکستان تحریک انصاف گئی آج کے اس اجلاس میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے آپ کا بہت شکریہ. دیکھیں میری بہن, سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ بابرکت مہینہ ہے, جو بھی آپ کام نیک نیتی سے کرتے ہیں اس میں اللہ کی مدد آتی ہے. 8 فروری سن 2024 کو جو بھی ہوا پوری قوم نے دیکھا, دنیا نے دیکھا. 180 کے قریب وائٹ پیپر کے مطابق ہماری سیٹ نے, اور ریزرو شامل کرتے تو 2/3 میجورٹی پاکستان تحریک انصاف. جو ہوا میں اس میں نہیں جانا چاہتا. سوال یہ ہے کہ ملک کی سلامتی یہ بنیاد ہے. کسی سوچ, کسی فکر, کسی پولیٹیکل پارٹی کے اسپیکٹرم سے یا ایک عام آدمی کی سوچ سے آپ پرکھیں تو قوم کا وہ لیڈر جو لوگوں کے دلوں میں دھڑکتا ہے, قومی سلامتی کے حوالے سے اس سے پہلے جب ہم تاریخ کو بڑے غور سے دیکھتے ہیں تو اگر ممبران قومی اسمبلی کو پے رول پہ پارلیمان میں لایا جا سکتا ہے, اور سیریل آفینسز کے لیے وہ 4 جوئے تھے, یہاں پہ پاکستان کے مستقبل اور پاکستان کی آنے والی نسلوں کا سوال ہے, اور اس خطے کا امن, کیونکہ خان صاحب کی افغانستان کے حوالے سے OIC کی بیک ٹو بیک 2 میٹنگز کرانا, پھر یہ گلوبل میسیج دینا کہ ہم امن کی پارٹنرشپ کو اور ریلیشنز کو ویلیو کریں گے, کہ ہم اس ہماری قوم نے بہت سہا ہے اور ہم پارٹنر ان پیس بننا چاہیں گے. تو پاکستان کی سلامتی کے لیے اگر خان صاحب سے کسی طریقے سے ان کی ٹیم کو الاؤ کیا جاتا کہ وہ ملتے اور ان کا انپٹ لے کے اسی کمیٹی کے اندر شیئر کرتے تو قیامت تو نہیں آ جانی تھی. ایک سوال. دوسری چیز, اگر ہم واقعی سنسیئر ہیں تو جوائنٹ سیشن ہوا, پریزیڈنٹ صاحب نے آ کے اسپیچ تو کر دی, پرائم منسٹر آف پاکستان وہ کہاں تھے؟ ایوان میں تھے, چپ رہے. فورن منسٹر ایوان میں تھے, چپ رہے. کل بھی خاموشی تھی. آج انہوں نے منسٹر آف پارلیمنٹری افیئرس کو ایک فیس سیونگ کے لیے بھیجا. اتنا سینسیٹیو ایشو جس سے اس خطے کا امن, اور ڈونٹ فرگیٹ اگر ہم روس کو اس خطے میں شامل کر دیں, 4 ممالک کے پاس نیوکلیئر ڈیٹرنس ہے.
دنیا کی آدھی آبادی اس خطے میں رہتی ہے. خدا نہ خواستہ میرے منہ میں خاک کہ پوری دنیا کو عالمی جنگ کی شکل میں دنیا کو نقصان پہنچا سکتی ہے یہ اسرائیل. اور اسرائیل کی ایک چیز آپ کو میں بتاؤں, یہ جو 1980 میں لڑائی ہوئی تھی ایران عراق, اس سے پہلے کیمپ ڈیوڈ, میں پیچھے نہیں جانا چاہوں گا, مصر اور اردن کو کیسے نیوٹرلائز کیا, میں 1980 آنورڈز آؤں گا. پھر کویت کا جو حملہ تھا, پھر اس کے بعد شام, عراق, لیبیا, یمن, پھر انہوں نے 12 دن کی لڑائی جو تھی جب اسرائیل نے پلس چیک کیا ایران کا, اس میں اگر آپ نے ایک چیز نوٹ کی ہو 13 سے 24 جون آپ نے ایک چیز دیکھا ہوا, نیگوسیشنز تھے بٹوین ایران اینڈ یو ایس. پھر اس کے بعد جب کچھ سامنے آیا تو میسج کیا تھا؟ میسج یہ تھا کہ اصل آبجیکٹو ان کا پاکستان کو انفیکٹ خدا نہ خواستہ نقصان پہنچانا ہے, کیونکہ پاکستان کی ایک نیوکلیئر ڈیٹرنس جو ہے اور میزائل ریلیٹڈ ٹیکنالوجی. پھر آن ٹاپ آف دیٹ اس دفعہ جو انہوں نے کیا ہے تو اپنی طرف سے انہوں نے ماسٹر اسٹروک کھیلا ہے. کیوں؟ ایک ہی انیشیٹو سے انہوں نے سب سے پہلے ایران سے پھر بحرین, کویت, سعودی, یو ای, یعنی اور پھر جس طرح پاکستان اور افغانستان کے جو اس وقت حالات چل رہے ہیں اس میں مودی جو رول پلے کر رہے ہیں تھرو اسرائیل, اس ٹائم پہ پاکستان کی قومی سلامتی یکجہتی اس پرائورٹی نمبر 1, کیونکہ جتنی بھی ملٹری اکیڈمیز آپ ان کو سٹڈی کر لیں, بہترین فوج کے لیے یکجا قوم بہت ضروری ہے. بالکل. اور آپ سمجھتے ہیں کہ یہ نہ جا کے, اگر یہی بات جو آپ کر رہے ہیں, آپ کی قیادت جا کے اس اجلاس میں کرتی وزیر اعظم کے ساتھ, وہ زیادہ مؤثر بات نہ دیکھیں جی, 126 دن کا دھرنا تھا, اے پی ایس کا فیاسکو ہوا, سب کچھ کو چھوڑ کے خان صاحب گئے, شولڈر ٹو شولڈر بیٹھے. بالکل. آپ یہ دیکھیں کہ 7, 8, 9 مئی کو پچھلے سال کیا ہوا اور 10 مئی کو اللہ نے عزت دی, ڈی جی آئی ایس پی آر نے کیا کہا کہ فرسٹ لائن آف ڈیفنس اور فرنٹ لائن وارئرز کی طرح سوشل میڈیا پی ٹی آئی. تو آج اس وقت قومی یکجہتی کی ضرورت ہے. اب دیکھیں ہم تھوڑی کوئی فیورز چاہ رہے ہیں, ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ جب پاکستان کی بات آئے تو ہم ایک سیسا پلائی ہوئی دیوار کی طرح قوم یکجا ہو اور میسج گلوبلی جائے, اور دشمنان پاکستان کو یہ میسج آئے کہ قوم ایک ہے. تو اس کے لیے اگر آپ بات کر لیں تو قیامت آ جائے گی. صحیح, دیٹ از دا سول آبجیکٹو. یہ بیرسٹر صاحب یہ کوئی غلط مطالبہ تو نہیں تھا؟ آخر ایک پارٹی کے سربراہ ہیں, وہ جیل میں ہیں, ان سے ملاقات نہیں ہو پا رہی. مطلب کل رات کو کہہ دیا جاتا, ڈار صاحب نے کل جب سینٹ میں تقریر کی تھی اس میں وہ اعلان کر دیتے یا کہہ دیتے کہ ٹھیک ہے جی اتنا بڑا معاملہ ہے, ہم اس کے لیے اجازت دیتے ہیں, وہ جائیں ملے, ان سے بات کریں, ان کا کانسنٹ آ جاتا. لیکن ایسا نہیں کیا گیا اور آج پھر بائیکاٹ کیا انہوں نے اس اجلاس کا. اس کی کیا حیثیت ہے اگر دیکھا جائے اس طرح سے؟ تو تھینک یو ویری مچ. پہلے تو میری طرف سے مسلمانوں کو اور خاص طور پہ ایرانی بھائیوں کو ہماری طرف سے تعزیت. جی, بہت بڑا صدمہ ہے ہم سب کے لیے, دل دکھا ہوا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ میں اس طرح کی باتیں کرنا پسند نہیں کرتا, لیکن پھر مجھے مجبوراً کرنی پڑتی ہے. ہماری لمبی تاریخ ہے پی ٹی آئی سے بات چیت کرنے کی. یہ اپنی حکومت میں جب خطرناک حالات ہوتے تھے یا انڈیا کی جو موبلائزیشن ہوئی تھی اس میں بلاتے تھے, ہم چلے جاتے تھے. خان صاحب نہیں بیٹھتے تھے, پھر بھی ہم چلے جاتے تھے. نواز شریف جب جیل میں تھا, کبھی جب ان سے ہماری بات چیت ہوئی, ہم نے تو کبھی نہیں کہا کہ ہمیں یار پہلے ملنے دو. وہ پارٹیاں الگ ہوتی ہیں, یہ جھگڑے بھی چلتے رہتے ہیں قوموں کے ساتھ, لوگوں کے ساتھ, اچھا برا الگ بحث ہے, لوگ جاتے رہتے ہیں. میں یہی سمجھتا ہوں کہ پھر بھی حکومت نے اچھا کیا, دعوت دی, چل کے گئے نا. ہمارا پولیٹیکل فیس ہے نا رانا ثناءاللہ صاحب, سیاسی امور ہمارے یہی دیکھتے ہیں, چل کے گئے اور اچھے لیڈر کے پاس گئے. چکزئی صاحب ہم تو احترام کرتے ہیں, ہم تو گالی نہیں نکالتے نا, نہ نکالتے تھے نہ اب نکالتے ہیں. وہ یہ کا عمومی رویہ یہی ہے, کبھی بھی وہ مذاکرات میں نہیں آتے, گالی نکالتے ہیں آگے سے, سارا کریں گے, کبھی کہیں گے یہ. میں اس بات پہ نہیں جانا چاہتا. بات سادہ سی ہے کہ یہ تخریبی رویہ جو ڈے 1 سے ہے اور نان کوآپریٹیو, نان پولیٹیکل رویہ چلے گا نہیں. لیکن میں تھوڑا آگے بڑھنا چاہتا ہوں. نہیں, مگر بیرسٹر صاحب یہ کوئی بڑا مسئلہ تو نہیں تھا.
मुलाकात उनका हक भी है, उनकी फैमिली के साथ मुलाकात भी हक भी है उनका, उनकी पार्टी के साथ उनकी मैंने मुलाकात बताया होनी नहीं कि चाहिए। ये कि मेरी इस मामले में आरा ज़्यादा सख्त है, मैं बयान नहीं करना चाहता। मैं इतना कह दे सकता हूँ, वो मुलाकात पाकिस्तान के कानून में नहीं होती जब बाहर निकाल के गालियाँ निकाली जाएँ फ़ौज को, सियासतदानों को, अदलिया को। पाकिस्तान का जेल मैनुअल का दफ़ा 256 मना करता है उससे। मैं इस बहस में नहीं जाना चाहता, मुलाकात हो जाना हो एक अलग बहस है, लेकिन कौमी सलामती के वक्त कहना कि हमें वहाँ से मिलाओ, ये कहाँ की बात है? ये क्यों नहीं आप लोग देखते? हम नहीं करते रहे? हमारा लीडर नहीं था नवाज शरीफ? उस वक्त कौन सी जंगें हुई थी? नहीं, बातचीत कई दफ़ा होती थी, हमने कभी कहा हमें मिलाओ। मैं इस चीज़ को ज़्यादा डिबेट नहीं करना चाहता। मेरी राय में ये आप मुलाकात करा भी, अच्छा मुझे बताइए, ठीक, जब तरमीम हो रही थी 26 27वीं, जब हमारे इनके कहने पर हमने ये कमीशन बिठाया, वो जो जुडिशल बेंच था, अब माने ना माने, JUI की तरफ से सुलह सफाई हुई, यही तय हुआ हमारी मतलब हम वोट देंगे, वहाँ गए तो फिर मुकर गए। बस इस बहस को मजीद न छेड़ें। ठीक है, हम चलिए, ये- अच्छा मुलाकात हाँ, एक तरफ अलबत्ता रह गई। हम ये पार्लियामेंट के अंदर मीटिंग, अच्छा मैं साहब ने इस तो पे ये अर्ज कहा करता कि हूं, देखिए, पार्लियामान के अंदर के दो रवायात हैं। अब पार्लिमानी रवायात को देखिए, क्या होती है पार्लिमानी रवायात? पूरी दुनिया में एक प्रोसीजर है। मैं अलग कह रहा हूं कि पूरी दुनिया में आम तौर पर पार्लिमान को ब्रीफिंग से पहले पार्लिमानी लीडरों को ब्रीफिंग दी जाती है। इवन इन ग्रेट ब्रिटेन, इवन इन अमेरिका, सेनेट में स्पीच की ना उन्होंने, नेशनल असेंबली में भी कर लेंगे, एक लंबा प्रोसेस है, हो जाएगी। सदारती जो स्पीच है ना पार्लिमानी रिवायात में, जब सदर स्पीच करता है तो उसके वक्त उसकी भी डिबेट होती है, नहीं होती, लेकिन करेंगे, आज देखेंगे, कल देख लेंगे, प्राइम मिनिस्टर साहब आएंगे, हम तो कोई शर्मिंदगी नहीं, हमें क्या है। हमने बड़ी कोशिश की है। देखें, मुश्किल वक्त में, उस वक्त जब हम पे गालां गलोच हो रही थी, ये जो कीबोर्ड वॉरियर्स हैं, हमें तो ईरान की तहसीन ली थी ना, हालांकि हम ऐलान कहते हैं हमारी पार्टी की अरबों से तल्लुकात है ना जी, हम छुपते तो नहीं हैं। ईरान की हमने इतना अच्छा सलूक तो किया ना कि ईरान की पार्लिमान ने तशक्कुर के नारे लगाए ना, अभी भी आप देखें, ज़्यादा तफसील में हम जा नहीं सकते, जितना हमारे डिप्टी प्राइम मिनिस्टर साहब ने बयान दिया है, अभी भी सऊदी और ईरान में, बस क्या खोल के बताएं, जो भी अच्छा रोल हुआ है, खुल के बताया, इतना ही मैं बता सकता हूँ। देखिए ना, ये पाकिस्तान का रोल है कि हमने दोनों को बैलेंस भी रखा हुआ है, ना हम कैबिनेट में गालियाँ निकालते हैं किसी को, ना हम बाहर निकालते हैं, और ये मुश्किल वक्त है, इसमें हर बात पे कहना ये कि तमाम पार्टियों को चाहिए कि आए बैठें। हम नहीं कह सकते थे इनको, जब बातचीत हमारी होती है, गाना बंद करो फिर आओ हमसे बात करो, कभी हमने शर्त नहीं लगाई। अच्छा, अब ये इसके ऊपर लेजिटिमेसी के ऊपर एक सवाल रह गया, वो मैं बाद में पूछती हूँ। आप कुछ कहना चाहेंगे ताकि इस डिबेट को भी आगे बढ़ाने से पहले फिर मैं जनरल साहब के पास जाऊँ? मैं जी इतना कहना चाहूँगा कि मेरा बहुत एहतराम का रिश्ता है और रहेगा इंशाल्लाह। मैं एक दफ़ा फिर उस तरफ नहीं जाऊँगा, सिर्फ पाकिस्तान की और पाकिस्तान के मुस्तकबिल और इस खित्ते के अमन के हवाले से। जब आप दुश्मनों के साथ भी बैठने के लिए तैयार हैं, जब आप हर किसी को गले लगाने के लिए तैयार हैं, तो पाकिस्तान की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी को एतमाद में लेना, क्या ये हक नहीं है उस लीडर का? क्या उसके जो मेंबरान असेंबली हैं, जो सेनेट और नेशनल असेंबली, आप हमें इसलिए बुला रहे हैं कि आप खाना पूरी कर रहे हैं? अगर आप वाकई मुखलिस हैं, आप एंगेज करें, क्योंकि ज़ात की बात नहीं है, पाकिस्तान की बात है। और जितना पाकिस्तान इक़्तिदार वालों का है, उतना पाकिस्तान अपोजिशन और पूरी कौम का है। अच्छा, तो मैं इस पे इसलिए, क्योंकि इस वक्त हमने यकजहती सॉलिडारिटी शो करनी है, अच्छी बात वक्त की ज़रूरत है, हमने डिवाइड और तोड़ इसमें मैं जवाब लूंगी, लेकिन जनरल साहब को मैं ज़रा गुफ्तगू के अंदर शामिल कर लूँ। जनरल साहब, आपको क्या लगता है, ये जंग अब ज़ाहिर तवील होनी है, लग तो ऐसे ही रहा है कि ये लंबी चलेगी, आपका एनालिसिस क्या है, और फिर पाकिस्तान के तनाजुर में ये जंग कितनी अहम हो सकती है आने वाले दिनों में? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक यू वेरी मच फॉर हैविंग मी, और मेरा शहरयार आफरीदी साहब को और बैरिस्टर साहब को बहुत सलाम। देखिए, पाकिस्तान के लिए बड़ी इम्पोर्टेंट ये हालात है और ये डिफाइनिंग मोमेंट है जी। पाकिस्तान आज के, मैं 15 साल 20 साल के बाद पाकिस्तान को हमें सामने रखकर इस पूरे पॉलिसी को, अपनी को और अपनी अप्रोच को देखना होगा। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान टुडे बैलेंस खड़ा है जी, डिप्लोमेटिक अरीना के ऊपर भी, मिलिट्री अरीना के ऊपर भी, और अभी हमें जरूरत किस चीज की है
इंटरनली ये जो अभी आपने पूरी डिबेट की, अगर आप मुझे इजाजत दे तो एक फिक्रा मैं सिर्फ ये कहूंगा कि क्लैरिटी होनी चाहिए बिल्कुल हमारी पॉलिटिकल थॉट्स में, और मिलिट्री थॉट्स में, मिलिट्री एप्लीकेशन में प्रिसीजन होनी चाहिए। ये 25 करोड़ एवरी पाकिस्तानी का हक है कि उसकी जो पॉलिटिकल अप्रोच है या जो क्लैरिटी इन माइंड है बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए, ताकि उसके साथ जब आप मिलिट्री की प्रिसीजन के साथ इस्तेमाल करेंगे तो यू विल विन, वरना यहां पे भी क्यास होगा। अब जो रीजन के हालात बन रहे हैं, अफगानिस्तान हमारे सामने है, उस पर पाकिस्तान एक प्रिंसिपल स्टांस ले चुका है, क्योंकि जैसे भी हालात हो इनसाइड अनफॉर्चुनेटली थोड़े से बेहतर इसमें चाहिए, इस वक्त वो बेहतरी है नहीं, और बेहतरी चाहिए। स्टेट इज मूविंग फॉरवर्ड, स्टेट ने तो फैसला कर लिया, स्टेट इज मूविंग फॉरवर्ड। अफगानिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में क्लियर पॉलिसी आ गया, और ये वो पॉलिसी है जिसको हर पाकिस्तानी ने, मैक्सिमम पाकिस्तानियों ने पसंद की है, और हर पाकिस्तानी ने इसको पसंद किया कि ठीक है यार, बहुत अरसा हो गया शैडोज के साथ लड़ाई करते करते, अब फैसला कर लेना चाहिए कि अब अगला जो मुस्तकबिल का हमारा बच्चा है उसको अफगानिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में हमने उसको किस तरह का पाकिस्तान देना है, एंड दिस स्टेट इज मूविंग फॉरवर्ड। और जब तक चेंज नहीं आता, बिहेवियर चेंज नहीं आता तालिबान के ऊपर, ये वॉर नहीं है, दीज आर द ऑपरेशन अगेंस्ट द तालिबान, तो जब तक वो बिहेवियर चेंज नहीं आता वी आर मूविंग फॉरवर्ड। ईरान के अंदर आसमा बड़ा डिफिकल्ट सिनारियोज डेवलप हो रहे हैं। अगर तो टोटल एनिलेशन हो जाती है और रजीम चेंज भी हो जाती है, तो फिर हम एक नई एप्लीकेशन देखेंगे, फिर तो जो एक्सटर्नल इन्फ्लुएंस है इजराइल का, अमेरिका का इन्फ्लुएंस रहेगा और पूरे रीजन को रीशेप करेगा। ईरानियन रिस्पांस की वजह से अब रीसेट तो होना ही होना है, मिडिल ईस्ट अब रीसेट होगा, रिस्पांस बहुत ही ब्रॉडर चीजों पे चला गया, और जो गल्फ कंट्रीज जना साहब एक बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट हुई। एक तो एक सेनेटर ने कहा, गुफ्तगू की, उन्होंने कहा कि जी बूट्स ऑन ग्राउंड की उनको बात समझ में आई ब्रीफिंग में, क्या अमेरिका उस तरफ भी जा सकता है, और दूसरा उन्होंने मजीद अपने फौजी दस्ते वहां भेजने का फैसला किया है। तो इसका मतलब ये कि अमेरिका वहां पे मुश्किल में है जो अपनी मजीद अफवाज वहां भेजने की कोशिश कर रहा है। जी बिल्कुल बिल्कुल आसमा साहब, आपने बिल्कुल सही एनालाइज किया। जब देखिए वो तमाम ऑप्शंस उसने, मिलिट्री ऑप्शंस जो न्यूक्लियर से लेके मिसाइल और प्रॉक्सी से होती हुई अब यहां तक अगर चली गई है कि जी बूट्स ऑन ग्राउंड, ये वही है 4 दिन की वॉर, 4 हफ्तों से 5 हफ्तों की वॉर, इट कैन बी अ प्रोलॉन्ग वॉर। और अभी आज जनरल कूपर ने भी, कमांडर सेंटकॉम ने भी, उस दिन प्रेसिडेंट ने भी कहा जी और कैजुअल्टीज हो सकती है। इसका मतलब है कि थिंग्स आर नॉट इन गुड शेप। और जब ये अमेरिका का क्यास फैलता है तो फिर ये दूसरी तरफ वॉर चली जाती है। मुझे डर उस वक्त से है कि यहाँ पे क्याटेक ईरान अगर वो छोड़ देते, और अगर ये रजीम इसको सह लेती है, पहली वेव अभी उन्होंने इट्स फेयरली ओके अच्छा परफॉर्म किया ईरान ने, आई नो कि नुकसान बहुत हो गए हैं, शहादतें बहुत हो गई हैं, सेंटर ऑफ ग्रेविटी के निकलने के बाद वो फिर रीगेन किया, उन्होंने बैलेंस को रीगेन किया है और मूव फॉरवर्ड कर रहे हैं, अपनी लीडरशिप ले आए हैं। लेकिन उसके बाद अगर यहाँ पर इनके ऑब्जेक्टिव्स पूरे नहीं होते तो यहाँ पे क्यास आएगा। तो फिर हम देखेंगे कि यहाँ पे जो कुर्द्स हैं, यहाँ के जो अजरीज हैं, यहाँ के जो बलोचीज है इनसाइड ईरान, तो मैं फिर उनके अंदर एक इन्वेस्टमेंट देख रहा हूँ इजराइल की तरफ से फ्यूचर में, जो एक क्योटिक ईरान जिस तरह का अफगानिस्तान है या जिस तरह का इराक था, then we have a serious situation. Serious mean कि फिर उसके आपको we all understand कि उसके spill over effect कैसे पाकिस्तान के ऊपर आ सकते हैं, और फिर पाकिस्तान उस गेम में ज्यादा क्योटिक ईरान के साथ डील कर रहा होगा। तो अल्लाह करे कि ये डिप्लोमेसी, क्योंकि पहले भी डिप्लोमेसी को हमने स्मोक स्क्रीन के अंदर रख के और मिलिट्री की एप्लीकेशन कर दी है। तो बहरहाल जो अपरेंटली क्विकली आई मे से कि जी कंट्रोल में नहीं है इस वक्त मिलिट्री एप्लीकेशन दोनों तरफ से, तो दोनों इस वक्त एग्जिट कर रहे हैं। प्रोबेबली नेक्स्ट 72 आवर्स में थोड़ी सी शेप बननी शुरू हो जाएगी कि ये वॉर किस तरफ जा रही है, बट देयर आर चैलेंजेस फॉर बोथ साइड्स। बिल्कुल। तो नेक्स्ट 72 आवर्स जो है वो बड़े इंपॉर्टेंट है इस जंग के लिए भी, और पाकिस्तान के लिए तो हमेशा अगले 36 घंटे भी बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं सियासी एतबार से भी। और अल्लाह ताला पाकिस्तान को सलामत रखे, कायम रखे हमेशा, और इंशाल्लाह रहेगा। मगर ये सियासी जो कोहेजन है, ये जो अंडरस्टैंडिंग है, ये जो एक यूनिटी है, इसके लिए हुकूमत को इस वक्त बड़ेपन का मुजाहरा करना है। वो कर पाएगी कि नहीं, ब्रेक के बाद इस पर बात करेंगे। हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं ज़फ़रुल्लाह साहब। अब जाहिर है कि थोड़ा आगे बढ़ते हैं, बढ़ जाते हैं। हुकूमत को बड़ा दिल करना पड़ता है। देखिए ना, अगर वो एक बात बार बार मैं रिपीट करते हुए अच्छी नहीं लगती, आप उसका जवाब भी वही देंगे मुझे पता है, मगर
اتنا عجیب سنیریو ہے, بالکل ڈیفرنٹ سنیریو ہے اس وقت. یعنی اس سے پہلے پاکستان میں یہ نہیں ہوا کہ آپ کے مغربی بارڈر پہ جنگ چھڑی ہوئی ہے, دوسرے پہ انٹرنیشنل پاورز جو ہیں وہ بیٹھی ہوئی ہیں, آپ کا ایسٹرن بارڈر انسیف ہے, اور اتنے بڑے ظاہر ہے یہ لیڈر ہیں پولیٹیکل, ان کو آپ آن بورڈ نہ لیں اور آگے بڑھ جائیں. میں خیال ہے کہیں نہ کہیں تو تبدیلی کرنی پڑے گی. چلو جی, میں تو خواہش مند ہوں کہ یہ سوال ریپیٹ نہ کیا جائے. چلے اب میں اس کے 3 جواب دیتا ہوں. اچھا, پہلی بات تو یہ کہ جناب نثار صاحب نے جو قانون بنایا تھا نواز شریف کو نکالنے والا, اس کے اندر اس نے یہی طے کیا تھا کہ جو کنوکٹ ہوگا اس سے کوئی مشاورت نہیں ہوگی. ہم نے اس کو بھگتا ہوا ہے. میری خواہش یہ ہے کہ میرے پی ٹی آئی کے دوست کہیں کہ وہ غلط تھا, ٹھیک ہے, تو میں الان مطالبہ کروں گا کہ یہ بھی غلط ہے. نمبر 1, ہم بھگت چکے ہیں, اور کیسز بھی ہمارے اوپر پی ٹی آئی نے کیے, مریم بی کیے, میں وکیل بھی تھا ان کیسز میں, کہ سزا ہو جائے کچھ. نمبر 2, اس کے باوجود بھی ہم نے ہمیشہ تعاون کا ہاتھ بڑھایا, اور بڑھانا چاہیے تھا. اپوزیشن میں بھی بڑھایا, ہمیں گالی پڑی. ہم نے بات چیت کی تو کہا جی این آر او مانگتے ہیں. ہم نے آج تک نہیں کہا کہ جب ہم بات کرتے اب یہ عمران خان کے لیے انمان, ہم نہیں کہتے, نہیں کہنا چاہیے, ٹھیک. نہ یہ کبھی ہم سے انہوں نے بات کی آگے سے کہا فلانے ہیں الفاظ نہیں کہتا, ہم آپ سے بات نہیں کریں. کب؟ آج تک کی نہیں کی, اب کیوں کریں گے؟ یہ مزاج ہے, اللہ کرے یہ بدل جائے. ہم تو کہتے ہیں بڑے اچھے لوگ بھی ہیں پارٹی میں, ٹھیک ہے, کہ تبدیلی کی امید آئی تھی لوگوں میں, آئیں اللہ کرے ہو. لیکن اس کے باوجود بھی میں یہ کہوں گا کہ دیکھیں رشیا سے ہم لڑ رہے تھے 90s میں, پتہ ہے آپ کو, مظفر گڑھ میں ڈی سی تھا, وہاں سٹیل مل بنا رہا تھا, اپنا پاور پلانٹ لگا رہا تھا, رشینز سٹیل مل بنا رہے تھے. قوموں کے اور پارٹیوں کے تعلقات ایک نقطے پہ نہیں ہوتے, 10 معاملوں میں اکٹھے ہوتے ہیں, کچھ میں الگ بھی ہو جاتے ہیں. آج بھی یہ ہمیں یہ تسلیم کر لیں نا کہ آپ ایک جینون پولیٹیکل پارٹی ہیں, ہم آپ سے جینون بات چیت کرنے کے لیے تیار ہیں, تو میں حکومت سے کہوں گا جینون پولیٹیکل پارٹی نہیں مانتے نا, کبھی نہیں مانتے, نہیں پولیٹیکل پارٹی مان لیں, ہم پھر بھی کہیں گے کہ ان کو بلائیں, ان سے بات چیت کریں. نہیں تو آج میں جیسے کہوں گا نہیں قومی مفاہمت کی آپ وہ ریفرنس دے رہے ہیں جو ابھی میں تو قومی مفاہمت کا ڈے 1 سے حامی ہوں. کل کوٹ لکھپت سے خط جو آیا وہ آپ نے دیکھا, اس میں قومی مفاہمت کی بات کی ہے. میں سخت حامی ہوں تمام پولیٹیکل پارٹی سے بات چیت کرنے کا. گالیاں کھا کے بھی ہم کرتے رہے, ہماری بھی لیمٹ ہے یار, گالیاں کتنی ہم نے کھانی ہیں. میں بالکل کلیئر ہوں, جب تک کہ ابھی ہماری پارٹی جا کے بات کرتی ہے نا, میں ہوتا میں نہ کرتا, میں کہتا آپ کم از کم یہ تو کہو کہ آپ جینون پولیٹیکل نہ کہیں گورنمنٹ حکومت ہے, کہیں کہ اگرچہ ہمیں بھی اعتراض سے آر ٹی ایس ہمارا بھی بیٹھا ہوا تھا, ہم بات نہیں کر رہے تھے ان سے, یہ کیا بات ہوئی, قومیں باتیں کرتی رہتی ہیں. ہاں ہمیں پولیٹیکل فورس تو مانے نا, گالیاں نکالنا بند کریں, ہم بات کریں گے. تو یہ کل جو خط آیا وہ بھی ایک قومی مفاہمت کے لیے جو لکھا گیا ہے وہ آپ نے پڑھا ہوگا, اور بڑا کلیئر ہے. اس میں کہا گیا ہے کہ آپ نیشنل ریکنسیلیشن کی طرف بڑھیں. اس کا مطلب ہے آپ کی پارٹی جو آدھی پارٹی ہے وہ تیار ہے, آدھی پارٹی اس کے لیے تیار نہیں ہے. دیکھیے جی, کسی کی کیا جرت ہے کہ جب پارٹی کی جو ذمہ داری خان صاحب نے اچکزئی صاحب کو اور علامہ راجہ ناصر عباس صاحب کو دی ہے کہ دونوں صورتوں میں اختیار ان کو دیا ہے, لیکن یہ اتنا سینسٹیو, میں بار بار ریپیٹ کر رہا ہوں, اس سے میرے ملک کا مستقبل جوڑا ہوا ہے, اس سے میرے ملک کے مستقبل کے امن کے حوالے سے وہ فیصلے کرنے اس ریاست نے, اور اس خطے کے امن اور پوری دنیا کی انسانیت کے لیے. دیکھیے جی, ظفر اللہ صاحب کے ساتھ بہت احترام ہے, میں الجھنا نہیں چاہتا, مہینہ بھی دوسرا عشرہ بھی ہے. پیپلز پارٹی اور نون میں کیا کچھ نہیں ہوا, ضیاء الحق صاحب اور پیپلز پارٹی کے بیچ میں کیا نہیں ہوا. آج اعجاز الحق صاحب ان کے ساتھ کولیشن کی سٹیک ہولڈر بیٹھے ہوئے. دیکھیے جی, میری پارٹی یا آپ کی پارٹی سے بات بہت آگے چلی گئی ہے. میں اگر ماضی میں جاؤں گا, کوٹ کروں گا تو میں کیونکہ اس وقت وہ جو میرا سیاچن پہ یا بارڈر پہ جوان کھڑا ہے, اس وقت میرے ملک کے اندر تمام سٹیک ہولڈرز, پوری قوم, کیونکہ اس وقت پاکستان کی معیشت, پاکستان کا امن, پاکستان کا مستقبل اور پاکستان کا جوان اضطراب میں ہے. ہم سے کیا تقاضا کرتا ہے وہ کہ خدا کے لیے جب قومی سلامتی ہو تو آپ مل بیٹھ کے بات کر لیں.
اب جب ہائی کورٹ اجازت دیتی ہے اور رسائی نہیں ہے، کیا IMF کے حوالے سے، کیا ایران کے حوالے سے، کیا ہندوستان کے حوالے سے پہلے خان صاحب کو ریچ آؤٹ نہیں کیا گیا تھا؟ کیا انہوں نے گالی وہاں سے بھیجی تھی؟ نہیں، پاکستان کی بات کی تھی. آج بھی پاکستان کی بات ہے. تو میں اس پہ زور دوں گا، یہ میرے اوپر فرض ہے، اس پہ زور دوں گا. اس ٹائم پاکستان کو قومی یکجہتی کی سب سے پہلے ضرورت ہے، اور اس کے پیچھے نیک نیتی ہوگی. میں یہ نہیں کہوں گا کہ کیا ہوا کیا نہیں ہوا. خدا کے لیے آئیں، ذات کی بات نہ کریں. آپ کی اپنی آئیڈینٹی ہے، اللہ نے آپ کو اپنی عزت دی ہے، اگلوں کی عزتوں کو بھی اون کرنا ہم سب کو سیکھنا چاہیے. میں پھر کہوں گا اس بات کو آپ کے توسط سے، میری آواز جہاں تک جا رہی ہے، اس وقت پاکستان کو اللہ نے ایک موقع دیا ہے کہ ہم ایمرج کریں. جیسے 10 مئی کو ایمرج ہوا، ہمیں آئسولیٹ کر دیا گیا تھا، ہمیں انڈرمائن کر دیا گیا تھا. اس ٹائم آپ کی وقت میں، آپ کی لیڈرشپ میں اضافہ نہیں ہوگا کہ آپ بیٹھیں، بات کریں اور انگیج کریں، پازیٹیو میسج دیں. اور پھر اس کے بعد اگر کوئی بدنیتی کرتا ہے یا کوئی غیر اخلاقی حرکت کرتا ہے تو وہ تو خود ایکسپوز ہوگا. قوم آج خان کے ساتھ کھڑی ہے، اور ہمیں اس کا احساس ہو جائے پاکستان اور عمران خان لازم و ملزوم ہے. عدالتوں میں اپنا کام ہوگا. پاکستان کے حوالے سے آپ انگیج کریں. اٹ از obligatory upon those who are at the helm of the affairs. اور یہ بات بالکل درست ہے، اپنی جگہ پہ اہم ہے کہ ان کے ساتھ انگیجمنٹ ہونی چاہیے. لیکن محمود خان اچکزئی صاحب کا بھی فیصلہ وہی تھا جو PTI کا فیصلہ تھا. حالانکہ اچکزئی صاحب لیڈر آف دی اپوزیشن ہے، وہ تو جا سکتے تھے. محمود خان اچکزئی صاحب اور علامہ راجہ ناصر عباس صاحب نے کیا کہا کہ ہمیں ملاقات کرنے دیں. اس سے پہلے صحت کے حوالے سے پارلیمنٹ کے اندر دھرنا تھا. میں پھر نہیں جانا چاہتا، کیونکہ آپ جب تک آپ لڑے نا، جب تک آپ کرٹیسائز نہیں، یہ جو آج میڈیا میں جو ٹرینڈ چل پڑا ہے، دیکھیں ہم مہذب لوگ ہیں، ہمیں مہذب گفتگو کرنی چاہیے. میں صرف اتنا کہنا چاہوں گا، آئیں ماضی سے سیکھیں. تو کیا کرے گورنمنٹ ابھی؟ نمبر 1 ایک پازیٹیو میسیج یہ ہو کہ وہ علامہ راجہ ناصر عباس صاحب، محمود خان اچکزئی صاحب اور بیرسٹر گوہر صاحب کو، 4-5 لوگوں کو، اس میں علیمہ آپ ابھی، ان کو بات کرنے دیں، ان سے بات کریں. ایک میسیج آئے گا. جب اتنے سینسیٹیو ایشو پہ بات ہوگی تو ایک پازیٹیو میسیج آئے گا. اور بالخصوص یاد رکھیے، 2 فرنٹ نہیں، اب 3 فرنٹ کھل گئے. اور پاکستان کا مستقبل اس وقت، انشاءاللہ پاکستان کو کچھ نہیں ہوگا، اللہ اس ملک کو تا قیامت سلامت رکھے گا، لیکن ہمارا اخلاقی فرض ہے کہ ہم اپنی آنے والی نسلوں کو کیا میسیج دیں. صحیح بات ہے، بالکل. یہ بیرسٹر صاحب اس کو ذرا جواب دیجئے، پھر میں جنرل صاحب کے پاس جاؤں. یہ تو ہو ہی سکتا ہے، منیمم ایجنڈا یہ ہے کہ پارلیمنٹ کے اندر ایک تمام لوگوں کو بلایا جائے، اور پرائم منسٹر نے آج کہا بھی ہے کہ جوائنٹ سیشن وہاں پہ بلایا جائے گا، جو ابھی نوید قمر صاحب نے بتایا. تو اور دوسرا یہ کہ ان کی بات کرا دی جائے. آخر بلاول بھٹو بھی تو ملنے گئے تھے نواز شریف صاحب کے ساتھ. بالکل. دیکھیے، اب مجھے پھر آپ اس سوال میں لے جا رہے ہیں جو میں 3 دفعہ منع کر چکا ہوں، لیکن پھر بھی سازر میں جواب دونوں اپنی جواب دینا چاہ رہے ہیں. لیکن اچھی بات ہے کہ آپ دونوں کنفرنٹریشن نہیں چاہتے. نہیں، میں تو کنفرنٹریشن کے حق میں نہیں ہوں. میں تو ڈے 1 سے تمام پولیٹیکل پارٹیوں کو اکٹھے بیٹھ کے بات کرنے کا حامی ہوں. لیکن ہم نے جب بھی بات کی، آگے سے میں گالی پڑی. ملاقات جب اندر گیا، باہر نکل کے آرمی چیف کو گالی. یار کوئی طریقہ ہے؟ ہمیں گالی کیوں بند ہوا ہے ٹویٹر ان کا؟ اس لیے بند ہوا ہے نا، جو جاتا ہے گالی. حد ہوتی ہے. آپ نے تو اپلیکیشن بھی دی میں میرے کو ریٹ کی اور وہ سنی بھی نہیں جا رہی. نہیں، کون سنتا ہے؟ میں تو کسی وکیل نے مجھے ہائر کیا، میں تو کیا ہوا ہے. میں نے کہا گالیاں نہ نکالے، پاکستان کے ان میں گالیاں نکالنا نہیں ہے. لیکن میں پھر بھی کہتا ہوں، پیپلز پارٹی اور ہے، بھٹو صاحب اور ہے. اگرچہ بھٹو ہی پیپل پارٹی تھا، پیپل پارٹی بات کرتی رہی کہ نہیں کرتی رہی؟ ہم پہ جب ظلم ڈھائے، ہماری لیڈرشپ جیل میں تھی، ہم نے کس دن کہا تھا ہمیں ملنے دیا جائے؟ قوم کے ہم آ کے عمران خان صاحب سے بات کرتے تھے. ان کی سمجھ نہیں آتی ہمیں کہ پارٹی الگ ہے، عمران خان الگ ہے. تو خان صاحب تو کہتا تھا میں نے پارٹیاں بنائی ہیں. پارٹی کدھر ہے؟ ہمارا اختلاف ہے اپنی جگہ پر، جھگڑا ہے، نہیں ہونا چاہیے، ختم ہونا چاہیے. پارٹی ان کے بغیر نہیں چل سکتی نا. تو پھر وہ کہیں کہ میں نے پارٹی نہیں بنائی، میں خود ہوں. پارٹی کو الگ فیصلہ کرنا چاہیے تھا. گورنمنٹ نے چل کے گئی تھی نا، چل کے. یہ آج تک ہمارے پاس چل کے نہیں گئے 3 سال حکومت میں ایک دفعہ بھی. ہم چل کے گئے ہیں، آ جاتے، آ کے یہ بات کر لیتے. اور اگلی بات میں کہتا ہوں، ہمارا 10 20 50 دفعہ کا تجربہ ہے
کہ ملاقات کرانے کے بعد آگے سے نہ ہی ہونی ہے اور گالی آنی ہے، اس کے باوجود بھی میں اس بات کے حق میں ہوں کہ تمام پولیٹیکل پارٹیاں آئیں، چارٹر آف ڈیموکریسی پہ بات نہیں کرنی، چارٹر آف پاکستان پہ بات کر لیں۔ قومی حکومت بنائیں، آج اچکزئی صاحب نے کہا ہے کہ آپ قومی حکومت بنا لیں۔ دیکھو یہ تو بڑا پولیٹیکل میٹر ہے نا، میں اس پہ رائے نہیں دے سکتا، لیکن اگر چارٹر آف ڈیموکریسی کے لیے آپ کہہ رہے ہیں چارٹر آف پاکستان کر رہے ہیں، چارٹر آف معیشت کر رہے ہیں، پھر بھی وہ یہی کہیں گے کہ آپ ملاقات تو کرا دیں، مطلب ملاقات کرانے سے ہی تو سنیں جب ملاقات 2 سال ہو رہی تھی کوئی بات آگے ہوئی۔ اچھا چلے میں اس سے پہلے کہ بریک پہ جاؤں، میں مجھے کوئی اعتراض نہیں ملاقات پہ، جنرل صاحب آنی گالی ہے وہاں سے، یہ بتا دوں میں آپ کو۔ صحیح جنرل صاحب، اب افغانستان کے حوالے سے بھی آپ کو پتہ ہے کہ جو معاملات چل رہے ہیں، اور ایک پاکستان آپریشن کا نام دے رہا ہے لیکن ایک وار کی صورتحال وہاں پہ بھی ہے، کیا وہاں پہ بھی رجیم چینج کے کوئی آثار نظر آ رہے ہیں، یا آپ کو لگتا ہے کہ نہیں اس ہمارے جتنے بھی آپریشنز ہیں یہ بس ایسے ہی ہوں گے، اس کا کوئی آؤٹ کم نہیں نکلے گا؟ آئی تھنک پاکستان لمیٹڈ پولیٹیکل آبجیکٹیوز کے ساتھ گیا ہے جی، یہ اپنے آپریشنز کو لے کر، اور پاکستان کا ایک ہی پولیٹیکل آبجیکٹیو اور وہ رہنا بھی وہی چاہیے، وہ ہے بیہیویئر چینج، کہ آپ جو پاکستان کے اندر ٹیررزم کے ایلیمنٹس ہیں ان سے اپنے آپ کو ڈیلنگ کریں، اور افغانستان کے کابل کو افغانستان کے لوگوں کے لیے گورن کریں، نہ کہ آپ ماسٹر پراکسی بن کے آپ جتنے نان اسٹیٹ ایکٹرز آپ کے پاس افغانستان میں آگے آپ نے ان کی مارکیٹ کھول دی ہے اور پراکسی سپانسر سے آپ پیسہ لے رہے ہیں۔ تو یہ جو اکنامکس ہے، ٹیررزم کی جو اکنامکس ہے، اس سے ان کو ڈی لنک کرنا ہوگا۔ پاکستان از کریٹنگ کاسٹ فار افغانستان، وار آپریشنز کے ذریعے بھی اور اکنامک کاسٹ بھی ہے، جب سے بارڈرز بند ہوئے ہیں، جس میں ایک افغانی کا جو ایک عام افغانی ہے جو افغانستان کا رہنے والا، اس کے درد کو ہم سارے سمجھتے ہیں جی۔ ہم نے یہ وارز لڑی ہیں، ہم یہاں پہ رہے ہیں، میں نے باجوڑ کو، وزیرستان کو بڑا کلوزلی اسٹڈی کیا، I know the plight۔ بچے افغانستان کے، ہمارا افغانستان کے ساتھ کوئی ایشو نہیں ہے، باقی جہاں پہ ان کی رجیم چینج ہے، آئی تھنک پاکستان کے اندر تو اس پہ ہمیں بات بھی ہمیں نہیں کرے تو بہتر ہے، جو جس کو مرضی ہے وہ لانا چاہے لا لے۔ افغانستان کی عوام بدنصیب ہے، لیکن ان کو تھوڑا سا ایکشن تو کرنا پڑے گا اپنی، یا تو وہ تو بالکل ہی ان کی حمیت اور ہر چیز، وہ جو نہ وہ افغانی کلچر ہمیں نظر آ رہا ہے سامنے، نہ وہاں پہ اسلامی کلچر نظر آ رہا ہے، وہاں کا ملا اور ملیٹنٹ دونوں ٹیررزم سے جڑ گئے ہیں اور عوام خاموش بیٹھی ہے۔ تو یہ جو بھی افغان رجیم چینج ہونی ہے، ریزسٹنس آنی ہے، وہ ان کا انٹرنل معاملہ ہے۔ پاکستان نے بڑا کلیئرلی اسپیل آؤٹ کر دیا کہ we will limit ourselves to our military objectives، جو ہمارے پولیٹیکل آبجیکٹیوز کو اچیو کریں گے، اور پولیٹیکل آبجیکٹیو اس کے علاوہ کوئی اور نہیں ہے، جو ہوگا وہ انٹرنل انڈیجنس وہاں سے ہوگا۔ کوئکلی جو مرضی کرے جی، چارٹر آف ڈیموکریسی کے اوپر اگر حکومت کہتی ہے تو کوئکلی میں آپ کا رسپونڈ لے کے وائنڈ اپ کروں گی، تو آپ تیار ہوں گے اس کے؟ نیک نیتی سے جو انیشیٹو لیا جائے گا، اور یاد رکھیے میرے لیڈر کو اعتماد ملے، اپنی ٹیم ممبرز کو ان سے ملنے دیں، انشاءاللہ۔ میں نے پہلے بتایا 126 دن کا دھرنا، پھر میں نے ابھی ریسنٹ پاسٹ میں اگزامپلز دی، IMF کے حوالے سے، ایران کے حوالے سے، ہندوستان کے حوالے سے۔ پوری قوم نے دیکھا عمران خان اور تحریک انصاف پاکستان کے لیے جیتی ہے۔ سر ایک ہی رہائی نہیں، رسائی کی وہ بات کر رہے ہیں، چوتھی بار ایک ہی سوال ہے۔ کم از کم میں تو کہتا ہوں کہ پورا پاکستان ہی اس سے مل لے، ٹھیک، لیکن یہ گارنٹی آپ کر دیں کہ وہاں سے گالی نہیں ہے۔ کین یو گارنٹی اٹ؟ نہیں، آگے چلیں، اب کافی ہے۔ چلیں، بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ۔ ناظرین، گفتگو آپ نے سنی، فیصلہ آپ کا۔